تعالى لو بيتاروں سے قاتل کو کاٹ ڈالا ہے جوا کسی نے سے مرضی کا پھل نکالا ہے تڑپتے اصغر کو آغوش میں سنبھالا ہے جس نے بنا دیا کرتے ہیں اس کا ہم ماتم مذہب لباس جنت سے اس بات جس کلایا ہے جسے محمد نے آبوش میں پھلایا ہے تو جس نے جھولے کو جبریل نے جھلایا ہے اسی کا مقتل نے امت نے کو بہایا ہے قتل حسین کو حسین کی خاطر کٹوائیں گے گلا اپنا وفا پہ مر جائے اے عزم و حوصلہ اپنا عذاب آنسو کا فردوس ہے سلا اپنا دعائے زہرا پر رونا ہے مشغلا اپنا لہو بہانے یزید والوں کو یہ بات ہم بتائیں گے لہو کے دریا میں ہم خود ہی ڈوب جائیں گے حسین والے ہیں اپنا لہو بہائیں گے ہم اپنے سینے پر زنجیر بھی چلائیں گے ہمیں کوئی روکے لیکن قسم بہائیں گے فرد ہو نہ ہو در سے عذاب کھائیں گے حسین کو ہم میں گھر گھر علم سجائیں گے علم کے سائے میں ہم تازیہ اٹھائیں گے
دل تو کیسے دوری لہو کی دل دل میں گلے بتاتا ہے شمر لائن ایک پل میں حسین کی ذاتی پہنچی بطول مقتل میں دیا مزموری خون حسین آچل میں ہر ایک منزل پر زہرا بھی ہے شریک محمد حسین جب مذہل آفت میں مبتلا